إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل، وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ النمل کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے مشرکین مکہ کی ایک بد عقیدگی کا تذکرہ فرمایا ہے. کہا کہ کافروں نے کہا کہ کیا جب ہم مٹی ہو جائیں گے، ہم اور ہمارے آبا و اجداد، کیا ہم دوبارہ پھر سے اٹھائے جائیں گے، پیدا کیے جائیں گے؟ لقد وعدنا نحن وآباؤنا من قبل، ہم سے یہ وعدے ہو رہے ہیں اور ہم سے پہلے ہمارے باپ داداؤں سے بھی ایسے وعدے ہوتے رہے. ان ھذا الا اساطیر الاولین، ہم تو سمجھتے ہیں کہ یہ بات کبھی ہونے والی نہیں، یہ تو بس اگلے لوگوں کے افسانے ہیں اور اگلے لوگوں کی کہانیاں. حضرات، قرآن مجید اگر آپ ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے تو ایک چیز دیکھیں گے کہ قرآن مجید میں جو مضامین کثرت کے ساتھ آئے ہیں، بار بار آئے ہیں، اور قرآن مجید جن موضوعات کا تذکرہ بار بار کرتا ہے ان میں سے ایک موضوع ہے باعث بعد الموت. باعث بعد الموت یعنی مرنے کے بعد دوبارہ جینا، مرنے کے بعد دوبارہ زندگی پانا، اس عقیدے کو باعث بعد الموت کہا جاتا ہے. قرآن مجید نے اس عقیدے کو سینکڑوں آیتوں میں ذکر کیا ہے. حضرات، یاد رہے کہ موت، اس زندگی میں کسی بھی انسان کو موت آتی ہے، تو موت یہ زندگی کا خاتمہ نہیں ہے. موت زندگی کے خاتمے کا نام نہیں ہے، موت ایک نئی زندگی کے آغاز کا نام ہے. کسی کو موت آتی ہے تو یوں سمجھیے کہ وہ ایک زندگی اس کی ختم ہوئی اور اس کی ابدی اور دائمی زندگی شروع ہوئی، جسے ہم اخروی زندگی کہتے ہیں. اور یہ بعد بعد الموت کا عقیدہ انسان کو ایک ذمہ دار انسان بناتا ہے، احساس ذمہ داری پیدا کرتا ہے، احساس جواب دہی پیدا کرتا ہے کہ مرنے کے بعد مجھے دوبارہ اٹھایا جائے گا اور گزری ہوئی زندگی کا پورا محاسبہ ہوگا، حساب و کتاب مجھے دینا پڑے گا.
یہ عقیدہ انسان کو ذمہ دار انسان بنا دیتا ہے، وہ پھونک پھونک کر قدم رکھتا ہے، کسی پہ ظلم نہیں کرتا، کسی کا حق نہیں مانتا، اپنے فرائض کو ادا کرتا ہے، اپنے واجبات کو ادا کرتا ہے۔ جس انسان کے سامنے یہ عقیدہ نہ ہو کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنا ہے، مرنے کے بعد دوبارہ زندگی ملنی ہے، مرنے کے بعد اللہ کے سامنے جواب دینا ہے، وہی انسان ہے جو اس زمین پر ظلم کرتا ہے، فرائض اور واجبات میں کوتاہی کرتا ہے، دوسروں کے حقوق ختم کرتا ہے، یا ایمان تو ہو لیکن اس کا ایمان کمزور ہو، وہی شخص ہے جو دوسروں پہ ظلم کرتا ہے۔ ورنہ بات بادل موت پر جس کا عقیدہ مضبوط ہو، ایمان مضبوط ہو، نہ وہ اللہ کے حقوق میں کوتاہی کرے گا، نہ وہ بندوں کے حقوق میں کوتاہی کرے گا۔ قرآن مجید نے پچھلی امتوں اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے کافروں کا یہ شبہ ذکر کیا ہے، وہ بہت عجیب مانتے تھے، کہتے تھے یہ کیسے ممکن ہے کہ جب ہم مر جائیں اور زمین میں ہمارا وجود مل جائے، گل جائے، سڑ جائے، ہڈیاں بن جائیں، ہم کیسے اٹھائے جائیں گے؟ اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، کہ جب ہم مر جائیں گے، مٹی بن جائیں گے، اور تب ہمیں اٹھایا جائے گا، ایسا تو ہو نہیں سکتا۔ قرآن نے کہا علمنا ما تنقص الارض منهم، زمین انہیں کھا کر جو کم کرتی ہے، انسانی وجود زمین میں کہاں جا رہا ہے، انسان کا یہ بدن زمین میں تحلیل ہو کے کہاں غائب ہو رہا ہے، سب کچھ ہمارے پاس محفوظ ہے، وعندنا کتاب الحبیب، ایک محفوظ کتاب میں یہ سارا ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے، تو لہذا تم مر جاؤ، مٹی بن جاؤ، گل جاؤ، سڑ جاؤ، ہم دوبارہ تم سب کو قیامت کی صبح اٹھائیں گے۔ حضرات، چونکہ یہ عقیدہ بعد بدل موت کا بڑا ہی بنیادی عقیدہ ہے، اور ایمان بالآخرہ کا آغاز اسی سے ہوتا ہے، اس لیے قرآن مجید اس عقیدے کو سمجھانے کے لیے کافروں کے شبہات کا جواب دیتے ہوئے انسانوں کو یہ عقیدہ سمجھانے کے لیے کئی اسلوب اپناتا ہے۔ آج کے میرے خطبے کا موضوع یہی کہ قرآن مجید نے بعد بدل موت کے عقیدے کو کیسے سمجھایا، کیا مثالیں دی ہیں، کیا ثبوت پیش کیے ہیں، کیا شواہد دیے ہیں۔ قرآن اگر آپ پڑھیں گے تو آپ دلائل کا ایک سلسلہ دیکھیں گے۔ بعض فادر موت کے سلسلے میں قرآن مجید سب سے پہلی دلیل جو دیتا ہے بار بار قرآن، وہ ہے بارش کا نظام، بارش کا سسٹم۔ قرآن کہتا ہے کہ تم دیکھتے ہو کہ کھیت سوکھا ہوا ہے، فصلیں سوکھی ہوئی ہیں، زمین بنجر ہے، اور اچانک دیکھتے ہو کہ جیسے ہی بارش ہوئی، اسی بنجر زمین میں نباتات اگتی ہیں، اسی بنجر زمین میں زندگی کے آثار نظر آتے ہیں، اسی بنجر زمین میں کھیتیاں لہلہانے لگتی ہیں، اسی بنجر زمین میں سرسبز و شاداب ہریالی آ جاتی ہے۔ کہا جس ذات نے بارش کے ذریعے سے اس مردہ زمین کو زندہ کیا، قیامت کے دن کی بارش سے اسی طرح سے تم زمین سے نکلو گے جس طرح آج تمہاری نظروں کے سامنے اسی زمین سے پودے نکل رہے ہیں۔ قرآن نے کہا وَتَرَى الْأَرْضَ هَامِدَةً فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَأَنبَتَتْ مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ، سورہ حج کی آیت ہے۔ تم زمین کو دیکھتے ہو، خشک ہے، بنجر ہے، سوکھی ہے، لیکن جیسے ہم اس میں پانی برساتے ہیں اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَأَنبَتَتْ مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ، زمین لہلہا اٹھتی ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے نفیس اور بارونق نباتات اگاتی ہے۔ ایک صحابی نے پوچھا اے اللہ کے نبی، اللہ مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے؟ صحابی نے، پیارے نبی نے کہا تمہارا گزر کبھی ایسی زمین پر سے ہوا ہے کہ جو کبھی خشک تھی، سوکھی ہوئی تھی، اور ایک مدت بعد جب تم اسی زمین سے گزرے، اسی زمین میں تم نے نباتات دیکھی؟ کہا کہ ہاں ہوا ہے۔ کہا ایک وقت تم گزرے تھے، زمین سوکھی تھی، کوئی ہریالی نہ تھی، اور دوسرے دن جب اسی زمین سے گزر رہے ہو، وہاں نباتات دیکھ رہے ہو، پیداوار دیکھ رہے ہو، کھیتیاں دیکھ رہے ہو۔ جس ذات نے اس مردہ زمین کو زندہ کیا، وہی جس ذات نے اس مردہ زمین کو زندہ کیا، وہی ذات تمہیں بھی پھر سے دوبارہ زندہ کرے گی۔ حضرات، پانچ پاگل موت کے سلسلے میں ایک ثبوت، ایک دلیل قرآن مجید یہ بھی دیتا ہے انسان کی اپنی تخلیق کے مراحل، انسان کی جو تکلیف جن مراحل سے گزر کر ہوتی ہے، انسان کی پیدائش کا جو نظام ہے، جو سسٹم ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ اگر مرنے کے بعد دوبارہ زندگی کے سلسلے میں تم شک میں مبتلا ہو، تو اپنی پیدائش کے اس پورے سسٹم کو دیکھ لو، ایک نظام کو دیکھ لو۔ قرآن نے کہا کہ یا ایھا الناس ان کنتم فی ریب من البعث
فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة. دوسرے مقام پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا فخلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر. اے انسان ذرا اپنی تخلیق کے نظام پہ غور کر، کبھی تو مٹی تھا، ہم نے تیری تخلیق کا آغاز مٹی سے کیا، مٹی سے نطفہ بنتا ہے، مٹی سے نطفہ بنتا ہے، اس لیے کہ نطفہ غذا سے بنتا ہے اور غذا اسی مٹی سے بنتی ہے. کہا ہم نے تجھے مٹی سے پیدا کیا، تیری تخلیق کا آغاز مٹی سے ہوتا ہے، مٹی کو ہم نے نطفہ بنایا، نطفے کو ہم نے خون کا لوتڑا بنایا، خون کے لوتڑے کو ہم نے گوشت کا ٹکڑا بنایا، گوشت کے ٹکڑے کو ہم نے ہڈی میں تبدیل کیا، اس ہڈی پر ہم نے پھر گوشت کا لباس چڑھایا اور پھر اس کے بعد تیرے اندر روح پھونکی. ماں کے پیٹ میں بچہ جو ہوتا ہے وہ نطفے کے مرحلے سے ہوتا ہے، 40 دن نطفہ رہتا ہے، نطفے کے بعد علقہ بنتا ہے خون کا لوتڑا، علقے کے بعد مضغہ بنتا ہے گوشت کا ٹکڑا، پھر وہ گوشت کا ٹکڑا سبوں کے ہڈی بنتا ہے، پھر اس ہڈی پر اللہ تعالیٰ گوشت کا لباس پہناتا ہے، لباس چڑھاتا ہے، اور 4 مہینے میں جب انسانی وجود مکمل ہوتا ہے اللہ تعالیٰ روح پھونکتا ہے. ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقين. کہا کہ جس ذات نے تجھے ایک نطفے کے حقیر سے نطفے کو انسانی وجود میں بدلا، حقیر سے نطفے کو تم جیسے انسان کی شکل دی، وہ ذات اس بات پہ قادر ہے کہ تمہارے مرنے کے بعد تمہیں دوبارہ پیدا کرے. ثم انکم بعد ذلك لمیتون ثم انکم یوم القیامۃ تبعثون. اے انسانوں، جنہیں دنیا میں زندگی کی نعمت ملی ہے، یاد رکھو کہ جس طرح دنیا میں آئے ہو ایک دن دنیا سے جانا بھی ہے، اور یاد رکھو کہ ثم انکم یوم القیامۃ تبعثون، قیامت کے روز دوبارہ پھر سے اسی زمین سے تمہیں پیدا ہونا ہے. تو حضرات، انسان کی تخلیق کے جو مراحل ہیں، یہ بھی بہت بڑا ثبوت ہے انسان کے دوبارہ پیدا ہونے کا. اور حضرات، قرآن مجید بعض بادل موت کے عقیدے کو سمجھانے کے لیے جن چیزوں پر غور کرنے کی دعوت دیتا ہے، اسی میں سے ثبوت ہماری نیند ہے. ہم جو رات میں سوتے ہیں، یہ جو نیند ہے، نیند کیا ہے؟ نیند انجام کے اعتبار سے دیکھو، جیسے کہا جاتا ہے کہ نیند موت کی بہن ہے، نیند موت کی بہن ہے. اسی لیے خود قرآن مجید نیند کو وفات صغرا سے تعبیر کرتا ہے. موت وفات کبرا ہے، بڑی وفات ہے، اور نیند وفات صغرا ہے، چھوٹی وفات ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ یتوفی الانفس حین، سورۃ زمر کی آیت، اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها فیمسک التی قضا علیہا الموت ویرسل الاخرى الی اجل مسمی. کہا کہ غور کرو، اللہ تمہاری روحوں کو قبض کرتا ہے، اللہ تمہاری روحوں کو قبض کرتا ہے، دو موقعوں پہ قبض کرتا ہے. یہ تو جب وفات کبرا تمہاری موت آتی ہے، تب پوری طرح سے تمہاری روح قبض کر لیتا ہے، اور یہ وفات صغرا کے موقع پہ، جب بھی تم سوتے ہو، جب بھی تمہیں نیند آتی ہے. شریعت کہتی ہے کہ نیند کے وقت بھی انسان کی روح قبض کی جاتی ہے. اب فرق یہ ہے کہ روح قبض ہونے کے باوجود اس روح کا جسم سے تعلق باقی رہتا ہے، جبکہ موت میں روح اور جسم کا تعلق ختم ہو جاتا ہے. نیند میں بھی روح قبض ہوتی ہے انسان کی، روح نکالی جاتی ہے انسان کی، لیکن روح کا رشتہ جسم کے ساتھ باقی رہتا ہے، اسی لیے سوئے ہوئے انسان کے اندر زندگی رہتی ہے. نیند میرے بھائیوں حقیقت میں موت ہے. موت کیسی رہتی ہے؟ مرنے کے بعد انسان پر کیا گزرتی ہے؟ بالکل ایک سوئے ہوئے انسان کو دیکھ لو، اور خود جب سوتے ہو اپنی نیند کو یاد کر لو. نیند حقیقت میں ایک طرح کی موت ہے. یہی وجہ ہے ہمیں کیا دعا سکھائی گئی، سو کر جب ہم اٹھتے ہیں، سو کر ہم جانتے ہیں، ہر صبح ہمیں یہ دعا پڑھ سکھائی گئی، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جس نے موت کے بعد ہمیں دوبارہ زندگی دی. اللہ اکبر. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جس نے موت کے بعد ہمیں دوبارہ زندگی دی. رات کی نیند کو موت سے تعبیر کیا جا رہا ہے، اور صبح کو اور نئی زندگی سے تعبیر کیا جا رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر صبح، زندگی کی ہر صبح صبح قیامت کو یاد کرتے تھے، زندگی کی ہر صبح صبح قیامت کو یاد کرتے تھے. جب آپ صبح شام کے اذکار پڑھتے ہوئے یہ کہتے تھے
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اے اللہ تیرے ہی نام پہ ہم نے صبح کی، تیرے ہی نام پہ ہم شام کرتے ہیں، تیری ہی توفیق سے ہم جیتے ہیں، تیری ہی توفیق سے ہم مرتے ہیں، وإليك النشور. اور اے اللہ جس طرح آج ہم یہ صبح دیکھ رہے ہیں قیامت کی صبح بھی ہم دیکھنے والے ہیں، اور قیامت کی صبح تیرے دربار میں ہم سب جمع ہونے والے ہیں. ہر صبح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ذکر پڑھا کرتے تھے. تو حضرات یہ جو ہماری نیند ہے اور ہمارا جو سونا اور سونے کے بعد جاگنا ہے، یہ بھی بعض پاگل موت مرنے کے بعد دوبارہ ملنے والی زندگی کا بہت بڑا ثبوت ہے. اور حضرات ان سب دلائل اور شواہد کے علاوہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کچھ حقیقی واقعات ذکر کیے ہیں. آخرت سے پہلے، سورہ اسرافیل سے پہلے، قیامت کے آنے سے پہلے، قیامت کی صبح کے نمودار ہونے سے پہلے اسی دنیا میں ایسے واقعات ہوئے ہیں، اسی دنیا میں ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مرے ہوئے انسانوں کو انسانوں کی نظروں کے سامنے زندہ کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اسی دنیا میں مرے ہوئے انسانوں کو انسانوں کی نظروں کے سامنے زندہ کیا ہے. انسانی آنکھیں دیکھتی رہی اور مرے ہوئے انسان کے اندر زندگی آئی اور وہ جاگا، وہ بیدار ہوا، پھر سے اس کے اندر زندگی دوڑی. ایسے کئی واقعات قرآن مجید پورا ذکر کرتا ہے، ان میں سے چند ایک کی طرف میں اشارہ کرتا چلوں گا. سب سے پہلا واقعہ آپ سورہ بقرہ پڑھتے ہیں، بنو اسرائیل کا مشہور واقعہ پڑھتے ہیں. بنو اسرائیل میں ایک شخص کا قتل ہو گیا، مرڈر ہو گیا، قاتل کون ہے نہیں معلوم. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی بنو اسرائیل کے درخواست پر. اللہ تعالیٰ نے کہا موسیٰ اپنی قوم سے کہو کہ گائے ذبح کرے اور اس گائے کا کچھ حصہ لے کر، جو مقتول انسان ہے، مرا ہوا انسان، اس گائے کا حصہ لے کر اس پہ دے مارے، وہ اٹھے گا، وہ جاگے گا اور قاتل کا نام بتائے گا کہ کس نے اس کا مرڈر کیا ہے. سنا چاہے لمبا واقعہ ہے، انہوں نے ویسے ہی کیا، گائے ذبح کی، اس کا کچھ حصہ لیا، مقتول کے بدن پہ دے مارا، مقتول بیدار ہوا، ساری قوم بنو اسرائیل دیکھ رہی ہے جس کا مرڈر ہو چکا ہے، جس کا قتل ہو چکا ہے، رب کے حکم سے وہ زندہ ہوتا ہے. جیسے ہی گائے کے گوشت کا حصہ لے کے اس پہ مارا گیا، وہ زندہ ہوا اور اس نے قاتل کا نام بتایا، قاتل کا نام بتایا، مجھے فلاں شخص نے قتل کیا ہے. اور قاتل کا نام بتانے کے بعد دل سے اس پر موت داری ہو گئی. اللہ نے سورہ بقرہ پہلے بارے میں کہا وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَّا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا. اس واقعے کو بتانے کا مقصد کیا ہے؟ كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى. اے وہ انسانوں جو یہ سوال کرتے ہو کہ اللہ مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے، دیکھ لو اسی طرح زندہ کرتا ہے. كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى، کہ اللہ تعالیٰ مردوں کو بھی اسی طرح سے زندہ کرتا ہے. اور دوسرا واقعہ اسی قوم بنو اسرائیل، قوم بنو اسرائیل بڑی سرکش قوم تھی. ایک موقع میں جب اللہ تعالیٰ کی توریت کے احکامات موسیٰ علیہ السلام نے سنائے، قوم بنو اسرائیل نے کہا کہ موسیٰ ہم آپ کی بات اس وقت تک نہیں مانیں گے جب تک کہ اللہ کو اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَنُؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. ان کے ڈیمانڈ پر، ان کے مطالبے پر موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے 70 لوگوں کو لے کر طور کے پاس گئے. موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے 70 لوگوں کو طور کے پاس لے گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا غیظ و غضب ان پہ نازل ہوا. اس قوم نے اپنے پیغمبر کو بہت ستایا تھا، موسیٰ علیہ السلام کو بہت تکلیف دی تھی. قرآن کہتا ہے آسمان سے ان پر بجلی گری، نیچے سے زلزلہ آیا، آسمان پر ان پر بجلی گری اور یہ 70 کے 70 لوگ مر گئے. آسمان سے بجلی گری جنہوں نے اللہ کو دیکھنے کا ڈیمانڈ کیا تھا، ہم آپ کی بات اس وقت تک نہیں مانیں گے. لَنُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. بجلی گری اور سب پہ موت طاری ہو گئی، 70 کے 70 لوگ مر گئے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی دعا کی بدولت پھر سے ان 70 لوگوں کو زندگی کی نعمت عطا کی. وہی اللہ نے کہا پہلے ہی بارے میں دیکھیے، تم مباسنا کم ممبا دی موتی کم لہل کم تشکرون. کہ قوم بنو اسرائیل کے لوگوں، یہ تمہارا ہی واقعہ ہے کہ تم میں کے 70 لوگوں نے اللہ کو دیکھنے کا ڈیمانڈ کیا تھا، نتیجے میں ان پر آسمان سے بجلی گری، موت آ گئی اور پھر ان کی موت کے بعد انہیں ہم نے زندہ کیا. لعلکم تشکرون، تاکہ تم رب کے شکر گزار بنو. اسی طرح حضرات قرآن مجید ایک واقعہ حضرت عزیر علیہ السلام کا پیش کرتا ہے.
उधर अली सलाम का गुजर एक बस्ती पर हुआ, वहरान पर ये सारे लोग मरे हुए हैं और उसकी सारी छतें नीचे गिरी हुई है। उनके जहन में एक ख्याल पैदा हुआ, उनके दिल में ख्याल आया अल्लाह युहयिल हाज़िहि अल्लाह बादा मौतिहा, इस बस्ती को, इस देहात को, इस गांव को अल्लाह इसकी मौत के बाद कैसे जिंदा करेगा। अल्लाह ताला कहता फअमातहु अल्लाहु मिअत आम। ये सवाल उनके जहन में पैदा होना था, जबान से निकलना था, उन्हीं उज़ैर अलैहिस्सलाम पे अल्लाह ने मौत तारी कर दी। कितने साल? 100 साल अल्लाह ताला ने मौत तारी कर दी, 100 साल वो मरे रहे। ये भी सूरह बकरा ही में, फिर 100 साल बाद अल्लाह ने उन्हें उठाया, उठा के पूछा कम लबिस, कितनी मुद्दत ठहरे रहे याद है? قال لبثت يوما او بعض يوم। उसे ने सलाम ने कहा लगता है एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा गुजरा है। मौत और मौत तारी होने में, दोबारा जिंदगी देने में पूरे 100 साल गुजरे हैं और जाके हैं तो कह रहे हैं कि ऐसे लगता है कि जैसे एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा। अल्लाह ताला ने कहा देखो तुम्हारा वो गधा, गधा भी साथ था उनका, अल्लाह ने उज़ैर अलैहिस्सलाम के साथ उनके गधे को भी मौत दी, 100 साल वो मरा रहा, उज़ैर अलैहिस्सलाम के साथ 100 साल बाद उस गधे के अंदर भी जिंदगी पैदा की अल्लाह ने, हत्ता के उनका इसकी जो गिजा थी, उनका जो खाना था, उनका जो पानी था, वो भी सड़ा ना था 100 साल बाद। का वंजुर इला तुआमिका व शराबिका लम यतसन्ना, वंजुर इला तुआमिका व शराबिका लम यतसन्ना, जरा अपने खाने को देखो, अपने पानी को देखो, 100 साल पहले जिस हालत में था उसी हालत में हमने रखा है। वंजुर इला हिमारी, और जरा अपने गधे को भी देख लो कि तुम्हारे गधे के अंदर भी हमने जिंदगी डाली है 100 साल बाद। तो अल्लाह ताला ने मेरे भाइयों इसी दुनिया में इंसानों के सामने ऐसे सबूत दिखाए कि इंसानों को मौत देकर अल्लाह ने आखिरत की और सुबह कियामत से पहले जिंदा किया है। इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलाम अल्लाह तबारक व तआला से एक मर्तबे पूछते हैं, सवाल करते हैं, रब्बी अरिनी कैफ तुहयिल मौता, रब्बी अरिनी कैफ तुहयिल मौता, परवरदिगारा दिखाइए कि आप मुर्दों को कैसे जिंदा करते हैं, परवरदिगारा मुझे जरा ये मंजर दिखाना कि मुर्दों मुर्दे कैसे जिंदा होते हैं। अल्लाह ने कहा अवलम तुमिन, इब्राहिम ईमान नहीं है क्या? वाला बला। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा क्यों नहीं परवरदिगारा, पूरा ईमान है तेरी कुदरत पर। वाला बला, वलकिन लियत्मइन्न कल्बी, मेरे दिल की तसल्ली और इत्मीनान के लिए मैं पूछ रहा हूँ। अल्लाह ताला ने कहा قال فقد اربعه من الطير فصرهن اليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا। कहा कि इब्राहिम चार परिंदे ले लो, चार परिंदे ले लो और उनके टुकड़े टुकड़े कर दो और इन परिंदों के मुख्तलिफ टुकड़ों को चारों तरफ के पहाड़ों पे रख दो, परिंदों के मुख्तलिफ टुकड़ों को चारों तरफ के पहाड़ों पे कर दो और करने के बाद सुम्मदो हुन, उन्हें आवाज दो, उन्हें बुलाओ, उन्हें पुकारो, या तीनों का साया, तुम देखोगे कि ये सारे टुकड़े अल्लाह की कुदरत से आपस में मिल जाएंगे और ये मरे हुए परिंदे दोबारा जिंदा होकर उड़ते हुए तुम्हारे पास आएंगे। वह आलम अल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। हजरात ऐसे बेशुमार वाकियात हैं जिनका तज़किरा कुरानी मजीद ने कई एक आयात में किया है, ये बताने के लिए, इंसानों के आगे ये सबूत पेश करने के लिए कि कयामत की सुबह यकीनन आने वाली है, कयामत की सुबह यकीनन आने वाली है उसमें कोई शक नहीं है, और कयामत के दिन सारे इंसान उठाए जाने वाले हैं उसमें कोई शक नहीं है, और सारे इंसान हश्र खबर से उठाए जाने के बाद मैदान हश्र में जमा होने वाले हैं, मैदान हश्र में जमा होने के बाद रब्बुल आलमीन के सामने पूरी जिंदगी का हिसाब और किताब पेश करना है। बुखारी शरीफ की हदीस है, पैगंबर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इंसान को जब दफन किया जाता है, मरने के बाद इंसान को जब दफन किया जाता है, सारे इंसानी वजूद को मिट्टी खा लेती है, सारे इंसानी वजूद को मिट्टी खा लेती है, लेकिन हर इंसान के बदन का एक हिस्सा ऐसा है जिसको कभी मिट्टी नहीं खाती, उसको कहा गया अजब उस सनफ, रीढ़ की हड्डी का एक हिस्सा होता है, रीढ़ की हड्डी का एक हिस्सा होता है वो। तेरे नबी ने कहा किसी भी इंसान का जो अजब उस सनफ होता है वो मोमिन हो गए काबिर हो, किसी भी इंसान के अजब उस सनफ को मिट्टी खा दी नहीं है, रीढ़ की हड्डी का वो हिस्सा सही सालिम बाकी रहता है। और तेरे नबी फरमाते हैं कयामत के दिन अल्लाह इसी अजब उस सनफ से दोबारा इंसानों को बनाएगा, इसी अजब उस सनफ से दोबारा इंसानों को बनाएगा, इसी अजब उस सनफ से दोबारा इंसानों को पैदा करेगा। और हजरात अल्लाह तबारक व तआला का कानून 65 एक ये भी है
بعثت کے سلسلے میں بعد بعد الموت کے سلسلے میں اللہ کا قانون یہ بھی ہے کہ یبعث کل عبد علی ما مات علیہ یبعث کل عبد علی ما مات علیہ اللہ کا قانون ہے کہ جس شخص کا انتقال جس حالت میں ہوتا ہے اسے اسی حالت میں اٹھایا جائے گا جس عمل میں ہوتا ہے اسی حالت میں اسے اٹھایا جائے گا نیک عمل پہ جس کا انتقال ہو نیک لوگوں کے ساتھ اس کا حشر برے عمل پہ جس کا انتقال ہو برے لوگوں کے ساتھ اس کا حشر والعیاذ باللہ اللہ کا قانون یبعث کل عبد علی ما مات علیہ جس حالت میں بندے کا انتقال ہوتا ہے اسی حالت میں قبر سے اٹھایا جائے گا آپ نے وہ حدیثیں سنی ہیں کہ پیارے نبی نے شہید کے سلسلے میں فرمایا جو دنیا میں جام شہادت نوش کرتا ہے کل قیامت کے روز اپنے قبر سے ایسے اٹھے گا کہ اس کے سارے زخم ہرے بھرے ہوں گے زخموں سے خون رس رہا ہوگا رنگ تو خون کا رنگ ہوگا لیکن اس رنگ سے خوشبو آ رہی ہوگی مشک عنبر کی مہک آ رہی ہوگی اور پھر وہ صحابی جو عرفہ میں رکے ہوئے تھے عرفہ میں وقوف کیے ہوئے تھے سواری نے گرا دیا حالت احرام میں تھے اور سواری نے گرانے کے بعد انہیں رگڑ دیا انتقال کر گئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا انہیں ان کے احرام میں کفن دے دو اسی احرام میں کفن دے دو اور مرنے کے بعد حاجی جیسا معاملہ کرو ان کے سر کو مت ڈھانپو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فَإِنَّهُ يُبْعَثُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُلَبِّيًا کہ ان کی روح قبض ہوئی تو لبیک اللہم لبیک کہتے رہے کل قیامت کے روز قبر سے اٹھیں گے تب بھی لبیک اللہم لبیک کہتے ہوئے اٹھیں گے حضرات یہی سے اہل علم نے سلف صالحین رحمۃ اللہ علیہ اجمعین نے یہ بات اور یہ فیصلہ مستند کیا ہے کہ انسانی زندگی کا خاتمہ جس عمل پہ ہوتا ہے وہ عمل بڑی اہمیت رکھتا ہے بخاری کی حدیث ہے انما الاعمال بالخوات اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے اس نے خاتمہ یعنی اچھی موت خوش نصیب وہ انسان جسے یہ مل جائے سوء خاتمہ یعنی بری موت بد نصیب ہے وہ انسان جو اس سے دوچار ہو جائے اس لیے ہم قرآن مجید میں دیکھتے ہیں انبیاء و رسول علیہ السلام ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے جو چیزیں مانگتے ہیں اس میں سے خوش خاتمہ بھی ہے یوسف علیہ السلام کے سلسلے میں قرآن مجید کہتا ہے کہ یوسف علیہ السلام دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین اے زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے دنیا اور آخرت میں تو ہی میرا دوست توفنی مسلما مجھے اسلام کی حالت میں موت دے مجھے اسلام کی حالت میں موت دے والحقنی بالصالحین اور نیک لوگوں کے ساتھ مجھے ملا دے اہل ایمان کی دعا قرآن مجید نقل کرتا ہے کہ اہل ایمان اللہ تعالیٰ سے جہاں بہت ساری چیزیں مانگتے ہیں اس میں سے ایک دعا یہ بھی وتوفنا مع الابرار وَتَوَفَّنَا مَعَ الْأَبْرَارِ کہ پروردگارہ نیک لوگوں کے ساتھ ہمیں وفات دے نیک لوگوں کے ساتھ ہمیں موت دے یعنی اعمال صالحہ پہ ہمیں موت آئے نیک عمل کرتے رہے ہمیں موت آئے تو اس حال میں آئے کہ ہم تیرے حقوق بھی ادا کرتے رہے ہیں بندوں کے حقوق بھی ادا کرتے رہے ہیں کہا وَلَا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ اے ایمان والو اللہ سے کما حقہ ڈرو اور یاد رہے تمہیں موت آئے تو اسلام کی حالت میں آئے ایمان کی حالت میں آئے تو میرے بھائیوں اس سے خاتمہ کی جستجو ہونی چاہیے اللہ سے دعائیں کرتے رہنا چاہیے کہ پروردگارہ زندگی میں ہمیں اس سے خاتمہ نصیب فرما نیک عمل پر تلاوت کرتے ہوئے ہمیں موت آئے ذکر کرتے ہوئے ہمیں موت آئے نماز پڑھتے ہوئے ہمیں موت آئے سجدہ کرتے ہوئے ہمیں موت آئے غریب کی مدد کرتے ہوئے ہمیں موت آئے سفر بندگی میں ہمیں موت آئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیشہ اس سے خاتمہ مانگتے رہنا چاہیے اس سے خاتمہ کی دعا کرتے رہنا چاہیے اور وہی سوئے خاتمہ سے پناہ مانگنا چاہیے بری موت سے پناہ مانگنا چاہیے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ معصیت کا سفر ہے برائی کا سفر ہے کوئی شخص جو ہے کوئی گیم دیکھنے جا رہا ہے اسٹیڈیم جا رہا تھا ایکسیڈنٹوں کے انتقال کرنے بری موت ہے کوئی سگریٹ پی رہا ہے بیڑی پی رہا ہے سگریٹ پیتے ہوئے روح قبض ہو گئی بری موت ہے ولیعاذ باللہ کوئی شخص ماں باپ کی نافرمانی کر رہا ہے ماں باپ سے بات نہیں کر رہا ہے رشتہ داروں سے بات نہیں کر رہا ہے ماں باپ سے تعلقات ختم کیے ہوئے اس حالت میں موت آ گئی بری موت ہے قرآن جب یہ کہتا ہے وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ تمہیں موت
قرآن جب یہ کہتا ہے وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، تمہیں موت آئے تو اسلام کی حالت میں آئے، ایمان کی حالت میں آئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو ہر نفس زندگی کی ہر سانس اس وقت احساس ہونا چاہیے کہ میری روح کبھی بھی پست ہو سکتی ہے، اس لیے جہاں تک ہو سکے غلطی نہ ہو، اور غلطی ہو جائے، گناہ ہو جائے تو فوراً ندامت ہونی چاہیے، توبہ ہونی چاہیے، تاکہ زندگی کا خاتمہ اس نے عمل پر ہو اور اس نے عمل سے زندگی کا خاتمہ ہو، تو حشر کے میدان کے سارے مرحلے ہمارے حق میں آسان ہوں گے. اور اگر یہ نہ ہو تو سوئے خاتمہ اس بات کی علامت ہے کہ آنے والے مراحل بھی انسان کے حق میں کچھ زیادہ آسان نہیں ہے. میرے بھائیوں، یہ زندگی ہمیں دی گئی ہے جواب دہی کے لیے، یہ زندگی ہمیں دی گئی ہے اللہ کے سامنے اس زندگی کا پورا حساب و حساب و کتاب دینے کے لیے. قیامت کی صبح آنے سے پہلے، قیامت کی صبح آنے سے پہلے اور موت کا فرشتہ آنے سے پہلے اپنی زندگی کا محاسبہ کر لینا چاہیے کہ ہم کیا ہیں، ہم کیا ہیں، کس پوزیشن میں، اور کل میدان نامہ اعمال میں ہماری شخصیت کا وزن کیا ہوگا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو. تم میں سے ہر شخص کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کل آنے والے دن کے لیے اس نے کیا توشہ تیار کر رکھا ہے. تم میں سے ہر شخص کو یہ محاسبہ کرنا چاہیے، یہ جائزہ لینا چاہیے آنے والے کل کے لیے اس نے کیا توشہ تیار کر رکھا ہے. قرآن نے دوسرے مقام پہ کہا یا ایھا الناس اتقوا ربکم واخشوا یوما لا یأتی والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شیئا. اے لوگو، اپنے رب سے ڈرو. اور یا واخشوا یوما لا یأتی والد عن ولده، ڈرو اس دن سے جس دن نہ باپ اپنی اولاد کے کام آئے گا نہ اولاد باپ کے کام آئے گی. ان وعد اللہ یہاں، اللہ کا وعدہ سچا ہے. فلا تغرنکم الحیات الدنیا، دنیاوی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے، دنیاوی زندگی سے دھوکہ نہ کھانا، دنیاوی زندگی سے فریب نہ کھانا. ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور اللہ کے سلسلے میں شیطان دھوکے باز کہیں تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے. حضرات، ہر آن اور ہر لمحہ موت کے مرحلے کو یاد رکھنا چاہیے، قبر کی منزل کو یاد رکھنا چاہیے، کبھی فراموش نہیں کرنی چاہیے. زندگی کی خوشیوں میں، زندگی کی خوشیوں میں ہو یا غموں میں ہو، کسی بھی مرحلے موت کے منزل کو، قبر کے مرحلے کو کبھی بھلانا نہیں چاہیے. وہی انسان احساس ذمہ داری کے ساتھ جیے گا، وہی انسان احساس جواب دہی کے ساتھ جیے گا جس کے سامنے قبر کا تصور نہ ہو، موت کا تصور نہ ہو، آخرت پر مضبوط ایمان نہ ہو. وہی شخص ہے جو غفلت کی زندگی گزارے گا، دوسروں پہ ظلم کرے گا. رب العالمین ایسے ظلم سے اور ایسی غفلت سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. اور اللہ آخرت موت کے آنے سے پہلے آنے والے اس مرحلے کے لیے، قبر کے لیے، حشر کے لیے، نشر کے لیے تمام کو تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب الحليم.